الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له ولا شبيه له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا وشافعنا ونافعنا ونورنا ونور أولنا ونور آخرنا نورنا ونور ربنا ومحبوبنا ومعشوقنا ومولانا ومن جانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم والفرقان العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون صدق الله مولانا العلي العظيم بلغنا رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والذاكرين والموقنين والمطمئنين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بندہِ پروردگارم امت احمد نبی دوست دار کاریارم تاب اولاد علی مذہبِ حنفی دارم ملت حضرت خلیل زیر سارے غوث اعظم خاک پائے ہر ولی عربی عرص کا وہ مکہ مرمان رب جو تھو مکہ یہ کون پہتو مو مکہ بلہ الاولاد کمال ہی دل جی دعا منظور کی دنیا کا ظلمت دور کی یو ملک سارا نور کی کسفد جاد جمال ہی اوصاف نجید بیان کرنو کری آج زبان مولا اجن جو مدفع حسنت جن خصالی ادری سجی سبک صدا باد بھی انتجا مومن پڑھو صبح مسا صلو علیہ وآلہ
پیارا بھائیو دوستو بزرگو اللہ جل جلالہ جل جلالہ امن والہ جو قرآن کریم سورت یوسف سوری جی نے کہا ہے سوری میں تلاوت کیا اللہ تعالی ان سبھی سورت میں پہنچے پیارے نبی جو بیان فرمایا کہہ دے اللہ کے نبی کے قصے کے صرف قصے نہ سمجھو کہانی نہ سمجھو جو بدلن جی وہی گالوں کا نائے فلانے یہ گال فلانے یہ گال یہ گال یہ سمجھو پر اللہ تبارک و تعالی ہی قصہ انہ دے کرے آن داہن تو انہیں مجھا مجھا بانہا نصیحت حاصل کن انہیں مجھا مجھا بانہا عبرت حاصل کن انہیں مجھے پیغمبرن پیارن نبیوں دے امتحانن آزلاشن تکلیفن عذیتن مشکتن کے حسی اے پانن اے خوجی پیدا کن اہرا اعمال پیدا کن اہرا اخلاق پیدا کن اہی عادات اعتبار پیدا کن جو سمن زندگی جے کا ہے سامو اللہ دے پیارا نبی دے نقش قدم تے دی صرف انہی دے لان اسی واہ جو سلام امتحان تے واہ جی فرائی گال تے نن اللہ دے نبی لکھے اسا تنجے واہ واہ جی پروا کانے کا رب العالمین ذات با برکات مجھے پاک اللہ نے یہ سب ہی جے کے قصہ بیان فرمایا ہم کسے حضرت نوح دے واقعہ ہوا کسے حضرت ہود دے واقعہ ہوا کسے حضرت یحییٰ دے واقعہ ہوا کسے حضرت یونس دے واقعہ ہوا کسے حضرت یوسف دے واقعہ ہوا کسے زکریا یا سورۃ حمزہ واقعہ ہیں جے کہ اللہ دے نبی دے واقعات ہیں یہ سب ہی انہیں دے لاہن مانا انہیں ماں سبق ہیں انہیں ماں عبرت ہیں تو دسے مجھے پیار نبی نے اللہ دے راضی کرن دے لاکی دنے کے لیے تکلیف برداشت کریں اللہ تعالیٰ اسان کہا کہ پنجن پیارن دے صدقے اوے خوجو نصیب فرمائے اوے اخلاق نصیب فرمائے اوے سن سنو عادت نصیب فرمائے جن اخلاق نصا اللہ تعالیٰ تاجے تے اندر ان کے سنجا رہے ہو اے پنجے بان ان کے نواز ہو سلاح پر پیارے بیرت رہا محبت حضرت یوسف علیہ السلام کے اللہ فرمایا کہ راودته التي هو في بيتها جے بی بی صاحبہ دے گھر میں جے عورت دے گھر میں جے ساہوکار عورت دے گھر میں جے وقت دے حاکم دے گھر میں مجھے پیارے نبی حضرت یوسف دی رہا کی حضرت یوسف دے رت کر بھی جاہی حضرت یوسف دے رات میں گزارن ہوئے اوہا جے کا گھر دی ودی دھیانی ہے گھر دی مال کیانی ہے اللہ جے پیارے نبی دے پچھاں اوہا جے پیہ بچے پھولو رب العالمین کرے اتھا تمہاں دے دل جے کمن میں لگا جوچن خدا جو نبی نالو سائے سہن یوسف نالو سائے حضرت اللہ دے چاری نبی حضرت یعقوب دے فرزندہ بار بار ہویا بہتی امر ما نہ دی امر مدھا بھئی پانا میں محبت آران بھئی پانا میں کو دواران جے کے دہا بھار ہویا اور بڑا ہویا اور میں سوچو تو سنی جماعت ربیا اسی پانا میں بھی کہو اسی کو وطوارا ہو بابا سائیں کہ اسا ہاں بھی کہو ہم اسا پیار اسا دیلا کے ہو اللہ حدیث سرات بابا کرات جی قدرت کا امتحان ہے آزما کے ہن او جی چارن تے دکھ ہی تکلیف ہو دوانے غور سان وی بدو دل سان وی ہنداری کچھ تما نہ بدوا انہیں کے مختصر نمونے کرے اے نمونے سا پیش کر دو جو انہیں ماں مقصد جے کو اللہ کرے تسا کے مقصد حاصل تھی رہی ہے او مطلب تسا کے ملی رہی ہے انہیں نقش قدم تے ہلو مر رب العالمین سا تہا تے راضی تھی بار ہاں بار ہاں حضرت عیسیٰ کا بابے جو پیارا حضرت یوسف دے بابے جی مہربانی حضرت یوسف دے بابے جو راز پانی بھار سلا تا کہ بابا دے چاچا دے وی نہ کہ تو بھائی اور حضرت یوسف علیہ السلام رات خواب میں نکلا سبحان اللہ سج چند رہی پارا سب ہی نہ کہ سجدو کرے رہا حضرت یوسف علیہ السلام سے جو پانی وال دے ماجد حضرت یعقوب علیہ السلام ارشد بابا مخاب رکھوا مارا چار کے دے
قلت إني رأيت أحد عشر كوكبا ما الشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين مجار هستار عرشان سجن چمبر کے رچوا تو موں کے سجدہ کاتن موں کے جکن جاتا حضرت یعقوب علیہ السلام سمجھیو تو سجن چمبر ابوئے امر اہل یار ہستار بھائرن یہ سب ہی تو یوسف دیر اندر بار نہیں ہوا تم جی جار پتے کرنا تو کھے کو بھی محبتہ پیشینا یہ سجدہ عبادت کو نہ ہوں دو پر نشانی میں ڈال دیا مجابت چاہنے جار کے ظاہر نہ کدا مطا تم جی بھائرن کے خبر پر اے تو سا نارا سی پر رنگ سی پر وہ تم جی مطا انسہان لی بات وسیری ہمیں تو یا بنائی لا تک فسرو یا کعلا اخوات کا سیتیدو لکا قیدا ان الشیطان للانسان عدو مبین اے مجابت را یا دوال پا جے بھار انسان لکا جا مطا تو دیلا کا کھڑکھان مطا تو دیلا کا رکھا رکھین مطا تو یوسف کے امتحان میں چنو دے تکلیف نسو پان کہ شیطان انسان جو بڑو دشمن مطا ہمیں کے چورے تنجے مخالفت میں آن گروہ سے ہی مجھے کہا رہے قدرتی معاملہ جو تو امتحان اچھنے ہو تو ضرور اچھے حضرت یعقوب علیہ السلام کے اے بھائر آیا پتر آیا بابا سائیں اساں جو یوسف بھا کے کون ادھے بھائیں دوائیں کون جو ڈاڈو دادر ہوا کون جو ڈاڈو پیار ہوا پر جے کی بھی دنیا کے باہر شام دے تائیں کے لوا ہر کو رات دے نکلی نہیں دوا ہر کو باہر گھمدو کرن لوا اساں جو بھا یوسف کے سوچ دے رہے سان کبھی نکی ہلے پانا فرمائیں پتر مکے ڈرپ تو دے مطا مجھے بچے کے بگھر کھا مکے ہی نہیں ڈرپا مطا مجھے بچے کے بگھر کھا ہنی بگھر کہو دل وارو بھارن جے دل وارو بگھر مراد ہو اسی لکھا کر یہ آگاہ اللہ دے پیارے نبی کہیا رات رو سائیں ماں دروازے تے ٹھک ٹھک کیا حضرت یعقوب علیہ السلام باہر نکلے کے نہارے تے جی کا بھی میدان جائے سری بگھرن سا بھری پیا بگھر گال ہے تو اے اللہ جان نبی اواں فرمایا تے مقام دے بچے کے بگھر کھائے اسی اے نا بے حیا کو نہ ہو اللہ دے نبی تے نہ تنارو اللہ دے نبی جو قدر نہ کہو اللہ دے نبی تے سلامات وہ دے کو نہ دو اسی کو جے دربار میں اے نبی لا آ بس دے لا بد دعا نہ کجا اسا کے پک جان میں اے تی دسی کنا دا بے لا کرے بھجی ونو جنگل ماں نکلی ونو اے خدا دا پیغمبر اسا کے کہی مجالا اسا کے کہی طاقت اسا نے کیڑی قوت دے تو اللہ دے پیغمبر دے بچرے کے اجازت دے نہ ہوا وہ دے رب تے لے سب حضرت یعقوب علیہ السلام فرمایا اے بدر تو موٹی نہ ہو اے جانور تو موٹی نہ ہو مکھے تا مراد کو نہ ہو مکھے پانے پتر دے دل وار بدر مراد ہے کہ مجھے یوسف کے کون تھا کہ مجھے یوسف کا ہتھ تھا کہ مجھے یوسف کا ساتھ تھا کہ مجھے تارے بچے کے کون تھا بھائی نے سے باہر زور رکھیا اے پان سلا تھا کہ اکلی یوسف اگے ترا ہو اردن یخلقکم وجه ابیکم وتکونوا من بعده قوما صالحین اچھے تو یوسف کے شہید کرے چھڑی یا کہ اہری جا کے پہنچائیں جو نہ اچھے نہ بادے جا گیا ہی ہے وہ رکی اچھی ہوں گا کہ اچھا کے بھائیں جو ہمیں کے کونے بھائیں گے اب آج خادر میں ہتھ دائے گھرے سائے اچھا کے بھنسا دکھا پاتو کرنے کھتے اچھا کے بسار کرنے کھتے اچھا جو دلیو بھنسا دکھا پاتے ہیں جن اللہ تعالیٰ پہنے پاک محبوب کے بدھائے پہنے پاک کلام قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا رقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد اے مجا پیارا حبیب روز اللہ جی دربار میں دعا بھرنو کرے کما اللہ تعالی سا یہ کو صبح جو رب آئے انا تو گرا رات ایک مکمل انتار نہ کھاؤ پھین نہ مار نہ کھاؤ جادو گرا نہ کھاؤ اے ہاتھ دے ہاتھ دے گوں پر انا تو گرا یہ ہاتھ دے جو کو ہتھ دا اے ایڈی تے بری بلا اے اور نے فرمایا وا ہاتھ دے کے ایڈی تے مصیبت دی چن گلا اے انا ہاتھ دے مارے کے تو نہ او پانی اٹومیٹک گری ختم تھی کیسا بچہ بنا جی ادا ہادی میاں دا رکھے خدا نوازو مولی محمد قاسم کے خدا نوازے سائیں مولی محمد صدیق کے نوازے یا طرح کے دوست بھا نوجوان کے بڑھنے کے بچے کے بڑھنے کے ندھے کے نوازے تو بیو حصہ کے سالہ کریں لے ناکار سو خسانہ انہ جا ہن نعمت انہ جو ہن دولت انہ جو ہن مہربانی انہ جو ہن ایو حصہ دیا جو کو انسان کے برباد بنائیں دوا تباہ کر دوا مجھے سہے حبیب فرمائے تو کیسا بھسد نہ کرو مگر بلسان حلی حسد کہو یا رسول اللہ کیسا
Anak Allah asal illa Allah semain binasa asal kau asal iman risa kau kerakela rajulna atahulillah malan fiyatasadqihi lailan nahara awkama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam main samay baba jaise Allah milkat le jaise Allah khazana le jaise Allah daulat le jaise khuda duniya dar banaye aur unhe duniya mein rabb ke naam ke khairaton kare tum unhe sa risa ke ya Allah asa ke ehri daulat nasib to Allah ke naam ke khairaton bana unhe sa bari ta chahe to ya Allah inhe ke nawaz thi asa ke nawaz inhe ke dino thi asa ke de inhe ke ghuro thi asa ke ghur inhe ke to di raza thi utiya asa ke meherbani kar iko inhe sa risa ke lo kaisa رجل آتاه الله علما فيعلمه جيسے اللہ تعالی علم عطا فرمائے دین جو عالم بنائے ان سا تاریخ تے یا اللہ جہنا کے علم دینو تے اسا دے بچن کے بہر علم عطا فرما جہنا کے دین دار بنایا تے اسا دے بچن کے دین دار بنا انہاں ساری تے باقی دے کہتا مت بنا کہ ہتھ بری بیماری ہے اسا تبا عطا وارو ہے یہ حسدا جہ بھار کا حضرت یوسف علیہ السلام دے معاملے اے پرن گتے ہم ہاں اسا نے مرزا مسلمان نہیں مدینے پاک میں حضور آیا صحابی رات جو ٹائم پاجے گھر والے کو دین سکھائے اس ساتھ کھائے نہیں تو یہ بتاں پھر اگے بی بی تھی یہ اسی نے ہی ہر جگہ فلاں سن نہیں دی او بھائی جن جہنم میں پرواہ مجھے محبوب جا صحابی رات جو ٹائم
पंहिंजे घर वारे खे अलाह जो क़ुरान पढ़ाए, पंहिंजे घर वारे खे अलाह जो दीन पढ़ाए। राति जो ताईं मां ॿिनि ॻाल्हि मथां ज़बान ते घर में चवे छान बाबा साईं रुगी क़ुरान पढ़ो पर असांखे मिठो नालो पढ़ाए। माउ पीउ बचन खे सम्झायो अबा असीं तव्हांखे पढ़ाइण लाइ तयार आहियूं पर मदीने पाक में नवां आया आहियूं। इहो दिलि ज़ोर लॻो पियो आहे उन्हनि जी अक्सरियत ताक़त पावर ॿाहिरि भितर में पियो तव्हांखे मारे। बाबा ताईं असांखे सेखारियो असांजो नची वञाणे वई विकिरो अलाह जे महूअ जे कलम ते चवां ऐं ॿाहिरि निकिरी था ॼाणी माणे मदीने जे भितर में कलमे जी पुकार लाहे था ॾियनि, कलमे जी लोली लाहे था ॾियनि, कलमे जो दर्द लॻाए था ॾियनि। ऐं पोइ यहूदी आयो आहे ॿिन्ही बचन खे गलनि ते लपाटूं थो हणे, अहिड़ियूं त ज़ोर सां लपाटूं थो हणे जो हुनजे हथनि में निशान गलनि ते सही बि कान गल पटी कान। शाम जो घर आया अॻे अमर निहारे ॾियो ख़बर अमा अॼु असांखे मुस्तफ़ा जे दीन तां मार मिली आहे। पुट पोइ छोकी ॿार ॾाढा ॻाल्हि कयव अमा अखियूं मूटे ॾियूं अखियूं बंदि करे वञो करमा कपिड़ा कसरती गरीब थी करे अलाह जी ज़ात बरकत ते दीन जो दर्द हुजे, दीन जो हया हुजे, दीन जी शनास हुजे। हसद तमामु ख़राब थिए आहे, गिला तमामु ख़राब थिए आहे, कूड़ जो एॾो गुनाह अलाह खे पनाह में रखे। साईं हुन में जेको कूड़ थो वणे उनजे मथां ईमान जी रहमत खसी थी वञे। जेको कूड़ थो हणे उहो जहनम जो सभु बंदी थो वञे। जेको कूड़ थो वणे पंहिंजे मथां ख़ुदा जी लानत वसंदी रहंदी आहे। अलाह ताला छल बचाए जेको क़ुरान जी तिलावत करे उनजे लाइ जन्नत आशिक ऐं ॿियो कहिड़ो आहे हाफ़िज़ ज़ुल्फ़ान जेको पंहिंजे ज़ुबान जी हिफ़ाज़त करे, ज़ुबान सां गार न ॾे, ज़ुबान सां गिला न करे, ज़ुबान सां कूड़ न हणे, ज़ुबान सां बद छॾ न थिए, ज़ुबान ते कंट्रोल करे। मुंहिंजे महबूब फरमायो उन ज़ुबान खे बचाईंदड़ जे लाइ जन्नत दुआ घुरंदी आहे। तव्हांजा मोला इन मर्द खे मुंह में आंदा त इनजो दीदार करे पंहिंजी ज़िंदगी में विञायो, पंहिंजी हयाती बर्बाद न कयो। अरे चार दिन की चादरी फिर अंधेरी रात, अॼु जवान आहे सुभाणे पुलो आहे, परीह कारे कलर में पूरे ईंदई, वरी माउ पीउ जी चिठी बि कान ईंदी, फोन बि कोन ईंदी, ख़त बि कोन ईंदी। हिकिड़ी कहा जी ॻाल्हि थी रहंदी अलाह जी ज़ात बरकत प्यारी नबी जी ॻाल्हि हिते कयूं। हज़रत यूसुफ अलैहि सलाम जा भाउ आहिनि हुननि खे हक़ बि थियो आहे, सार थियो आहे, अलाह जो थी छो थो वधीक बणेसि, सलाह कहिड़ी कयूं। ओकलू यूसुफ अरे तरहू अरे नई अखल लकुम वजह अबीकुम वतकूनू मिन बादिही कौमन सालिहीन। यूसुफ खे शहीद कयो या हुनखे अहिड़े मैदान ते छॾायो जो कहिड़ी अची न सघे बाबे वटि, ऐं हूंदो ई कोन को त ॿिए खे किथां भाउ ईंदो। भई या ॾाई भाउ सलाह था कनि हिकु भाउ खे छॾे, हज़रत यूसुफ जी घुर कयूं बाबा असांखे भाउ कढे ॾे, बघर जी परवान अची जवान हज़रत याकूब पंहिंजे बचे खे मोकल ॾिनी। हज़रत यूसुफ अलैहि सलाम ॾाढो सुहिणो आहे, एॾो हसीन, पर मां चवां थो कहिड़ो यूसुफ कठे करे मुंहिंजो सुहिणो मुहम्मद कढी था घुराए। यूसुफ ते हिकु दिले खां परेशान आहे, हिन दिलबर ते सॼी दुनिया परेशान आहे। हुते हिकिड़ी क़ुर्बान थियण वारी आहे, हिते काइनात क़ुर्बान थियण वारी आहे, हुते इंसान आहे बीबी ज़ुले खां जंहिंखे मुहबत आहे। हीउ उहो महबूबा जहिड़ा ढंग जा जानवर बि रीहूं कंदा हुआ, खजनि जा थुड़ा हू कंदा हुआ, पथर में रड़ियूं पई वेंदियूं हुयूं, अहिड़ो त अलाह जो प्यारो हबीब शान आहे। हज़रत यूसुफ अलैहि सलाम खे वठी आया बाबे मोकल ॾिनी आहे, अचनि था त किनान जे पासे हिकिड़ो जंगल आहे जंहिंखे हाणे उर्दन था चओ। अॼु मां तस्वीर में ॾिठो आहे, हुते हिकिड़ो खूह हूंदो हो जंहिंखे शब्दाद काफ़र खणायो हो, उन शब्दाद काफ़र उन खूह जो मुंहुं तोड़ो रखायो, हेठि कुशादो कराए फटो कयो, उन ज़ालम जो खूह खणायो हुयो। हीउ भाउ यूसुफ खे वठी था अचनि, उन खूह जे मथो पहुता आहिनि, चंबड़े सौदा छा छा कयो, या लॻा तोखे खूह में उछलाईंदा।
جائن سوزی بابی کم خم مکران جو تین کو لینے ہوئے آئے ودا جی جا سکانو یہ ہوئے موتا جو گناہ کہو کہو ہوا ہوا جی بے فرمانی کہی کہی ہوا ہوا کہ ایزاو کہو ہوا تو اللہ گا ننہ کو کہ ضرور چلائیں آتی ہے اللہ جے پیارے پیغمبر کے وسی خوہ میں چلائیں گا خوہ جے پگت گھلین گا این جے کا بدن پہ کنیس ایسا اللہ ہی گا کنیس اللہ ہے ریس جو چلائیں وڈو انہوں کو ہوا آیا حضرت یوسف خوہ جے پرے میں پہتے کو نہیں گو اللہ تعالیٰ جبریل سے سمجھ جبریل موتوں کے ستھا نورانی پر دنہان اج ایدو تا تیز ہو جانا جو یوسف ترے میں نہ پہنچے تا تو اگلی پہتی پہنچے پرنتے مجھے نبی کے ونی بھلے بھی جانا جبریل کسی آئی سار سجرت المنتہا ستی آسمان کو مطلب جبریل جبریل بنا تم آئے تو سو پہلے سے جو حد دی جانے کا ماں پہ چاہتو تو حضرت یوسف انا ترے میں تو تی کونے کو اگلی ماں پہتو انہیں کے کنڈ میں کرو پتھارا حضرت یوسف نے پتھارا دے دہا حضرت یوسف کے کنیسہ پارا حضرت یوسف کنیسہ کے ہی پارا یہ کہا اللہ جنت میں موکلی ہی اللہ تعالیٰ جے پیار نبی سے ملن دی لی وسے تو پیتے آئی وا کمی سا پارائی بھیا اور بھار سے ان کمی سا لاتیا اور یہ سو تو بڑی ہو پر بابا کے ساہلی جو جو دار یہا ہے کہ جے ان سا کمی سا کھنی ہلاو تو چاہ دو دا کامے کہے وا کھیلو کو ہو کھیلے جو رتنے کمی سا کھے لگائے انہیں رتا لگا رکھنی سے کھنی تھا لوں بابا اور بابا تنجھے پتر کے بگھر کھائی ہو اور واقعی سامپ چور بچائنا دے اور بچا کرے نہ سگیا ہو حضرت یعقوب کمی سے کھنی آیا حضرت یعقوب خدا جو پیغمبر کمی سے نہارے تو رتا تو لگا اللہ یہ بابا عجب آنے بگھر جو جو یوسف کے کھائی ہوا کمی سے رتا سام بھرگی ہوئی ہے اور کمی سے پھاتی چھوکا بس ہوں جب بابا نے ہر کمی سے پھاتے ہر کمی سے پھاتی کرے جائی آیا تو ہی کمی سے کھائی ہو جال نبی سیا ادھا نے مجھے سورو سنجھائیو یہ سکھنی کمی سے کھنی لکھونا آیا کمی سے باہر نوبر رن دے جا کمی سے باہر نوبر رن دے جا وجاؤ اباہم اشا این یبقون شام جو ٹائم باب دے وٹ رن دھاتا چن بابا دا کے بگھر کھائیو بلا بگھر کھا دویا پانو چرائیو پانو چرائیو کمی سے پانو لاتھو سیلو کوئی ہتھرا رت میں پانو لگایا اور رن دھاتا پانو جایا نا وہ سچا ہارا نا نہیں حضرت یوسف علیہ السلام کے خون میں چلانے والا بھی حضرت یوسف کے بدن کو کمی سے لاہنے والا بھی حضرت یوسف کے کمی سے تے چھیلو کوئی ہتھرا دو رت لگانے والا بھی وہی رونا والا بھی کوڑا نے رونا میں سچا نہ ہا رونا میں کوڑا نہ ہا اے پاسا اساں دے پاکستان ملک میں تے سلاح ہمارا بھی حضرت یوسف کے قمیص تے چھیلو کوئی ہتھرا دورت لگانے والا بھی وری رونا والا بھی میں کوڑا نے رونا میں سچا نہ رونا میں کوڑا نہ اری طرح اساں دے پاکستان ملک میں تے شکر ادا کر دو جی لگے تیرے سونا نہ تھا کہ کرے نہ مان پر اللہ تعالی ان ملک کے سبھی محفوظ رکھے دعا کرندا ہے اللہ تعالی ان مملکہ کے محفوظ رکھے یہ سکون دی زندگی یا کار دی زندگی یا امن والی زندگی یا اے مجھے سونے محمد حبیب دے دین والی زندگی یا پانچ ملک میں ڈسو شیا جلوس کرنا ہے ہتھ سارا تو لگائیں ہتھرا دو گھوڑی چاہیے ہتھرا دو کجو چاہیے ہتھرا دو ساری چاہیے انہیں جی مسو رکھ ہونا روندا ایندا گھوڑا رہا باڑیا سے چھو تھارو امام جی رکھ میں اے بھائی جی کتنا پڑھن ہن جان امام سائیں کے کربلا رے گھرائیں بے پان امام سائیں کے شہید بے پان کہو امام سائیں سا بے وفائی بے پان کہو امام سائیں کے دھوکو بے پان نو تھدی بے پان کب رن بے پان اللہ تعالی دی ذات برکا چل پناہ میں رکھے حضرت یوسف علیہ السلام کے خوہ میں چلایا اے دے بھارتی جان اور اللہ دی قدرت اک رکا کر دے رہیو انہاں کے پانی تلاسیا گولی دے خوہ دے مسا آیا انہاں دے کو پانی بھانا روا ساتھی انہاں جو دلے کے ہیٹ لاتو حضرت یوسف نے دلے میں ہتھ دے دوا متھے دے سکے تے سبحان اللہ تے چتے میں دے چند دے مسا ہوندو پر ہی چڑھے دے چند خوہ میں باہر نکلیا اے دے سنوا اے دے حسین جلیل یا بشرا ہاذا غلام اے قافلے اور مبارک اے دے مگ عجیب قسم دے شکر ملیو بچوں ملی ہوا اے بھار کو تارے پھریا دے تے بھگی آیا میری اچھا جو بھاوا اچھا جو غلام نوکر آئے بھجن تھی پیو انے کھو میں کری پیو اساں متھو تا کے وکنی نیو اللہ جو قران نو فرمائے بشرا او ہد سمن بخشن دراہم معدود وکانو فیہ من الصاحبین اللہ تے یوسف کے بٹن کھوتن تے سمے لکے ہوں انہیں گال پہ ہکڑی بلے گا پوچھو ہو تو سہی بے خبر ہے یوسف کیڑو سنو ہو اے قیمت وردی بٹے درہم سے رکھو تا اللہ ہر ایک آرے بیان فرمائے لگال سکی آئے پر قدر وار ہو جے تو کو خبر پڑے یوسف کی قیمت ہے آہے کرم بڑی قیمت پر کیڑ بٹھے کیڑ کے
ہمیں سے یعقوب کریندا قیمت یارو اور مل زلیخا لیندی جان دے دی ایک دید دے بدلے لیکن او دا قبول نہ ہوندی یعقوب کاندر ہو جے ہاں زلیخا خریدار ہو جے ہاں پوتا کے خبر پتہ یوسف دی قیمت کہی ہے یہ کہ کہی خبر بے قدر کے چلو پتہ یوسف دے مقام بڑی نبی دی عزت آئے اس جو امداد آئے مکان یوسف دی چاہے اے اپنے بھارن وکری چھڑیو اللہ دی ذات کے منظوری ہو سب بننا آیا حضرت یوسف علیہ السلام اتائی کے نان خانے کامی مصر میں آیا بیبی زلے کا اگی پیسے نندر میں رکھو خواب میں رکھو دیکھو ہے رو سہو ماہ بازار مصر میں ایندو سام طرف میں لگی پہی بازار میں آیا رسا کو غلام لی ونی حضرت یوسف بھی پہتوا دا بیبی زلے خانے پہتی سرم کو بندی کہیں ایسی نکتا خریدار کن کے بھریوں مدھروں کے سنیوں کن کے سبوں مدھروں کن کے چہروں معاملو آنچ تو نیار ان سے بدر قراری ہو رہتا بجھری ہو رہتا حسنی لٹھا مصفی علی سگے چھلی تھابلنی آئی بے خبر چھا جیل آئی ہے کو درپ پنا تھا کو درم خوئی آئی چھا جیل آئی یہ ماری یوسف علی خریدار ہے خریداری کے لنس کہ لگا چری تھی پہی آئی اکل کم کون دھو کری اتے کئی ہیرا جواہرتی یار اتے کئی خریداری لماہ پاتی یار اے سنیو بھریو خوئی آئی تو رکو واری سنی تو چھا جیل آئی جنہ عورت کے قانون دار تیسی پیتا کے خبر کانے کا مکھے یوسف ملے یا نہ ملے جنہ قیامت جو جہارو تین دو اللہ تعالیٰ فرمائیں دو تو کتے یوسف جا خرید رات مار رب نعمت ہو جان مجد یہ جو نہ لو یوسف جا خرید رات وہ اللہ کو دین غریب ہے وہ غریب ہے خال آر دین جی خدمت کر رہے تو جو بنا لو خدا دیے محبوب جی دین میں داخل تھی بنے اس پی نہ کر یا ماں ساتھ ہیں ادا مکھے ٹائم کون سے ملے ادا دل تڑا ہوتی گھرے پر آسمان دری سو پر خدا دیو قسم آتنگی یا بے حقوفی وہ کیا متے دار ہتاں پنا ریو کنیو کنیو ریو کنیو کنیو بر کچھ کو نہ مرانو ہانے جو کچھ کرنا کرے وٹھو حضرت یوسف کے بیبی سے سامان خرید کے ایوا آیا محلات میں بیبی سانا محبت نہیں کے رکے دسی رہی ہے سبحان اللہ مسلمانو سوچو مصر دی بعد وزیر دی گھر والی کمار ہو کے بنیا جو کمار حسن نے بے مثال عورت ابھی زلیخا بیبی زلیخا کو بھی جا رہی اس نے بے مثال اور اینی پریشان تھی حضرت یوسف کہانی آیا تو انہیں سے یوسف سنے سے تو ماں غلام ہے ہاں ذکر اللہ مجبور ہاں ماں ساتھو کرے سکا اب بہا تھی نا ہاں صحیح مولی صاحب ہے یال بھلیا مکے بھلا ہوں بیت لالا پر سیٹھا نہ سیں ہاو یہ تو سیٹھے پر جن اللہ دے قبر میں ہیٹھے پر رن دینے تھے وہ تھا تھی لو صحیح بہانا شادی لاتے ہیں ملے سو فلم لاتے ہیں ملے سو کوئن لاتے ہیں ملے سو راز لاتے ہیں ملے سو ساری بابی لاتے ہیں ملے سو اور اللہ جے بیت جے دیدار اللہ یا مجھے سنی محمد مصطفیٰ جے درباری دیدار اللہ ہر کے ٹائمی کو دیں ملے یہ سب بہانا یہ سب نفس جا دھوکان شیطانی دھوکان شیطان تو کے تباہ تو بنائے مجھا سجنہ سائیں حضرت یوسف بی بی سان جے خریداری نیا بی بی سان جے ملکت نیا اللہ جے قرآن بیان فرمائے جنہ پراتوا ورالدت ہلتی ہوا فی بیتها عن نفسه وغلقت الابواب وقالت هيت لك قال معاذ الله انه ربي احسن مثواي انه لا يفلح الظالمون اللہ تیری دی سانے ہارے زلیخا سانے ہارے چائی چائی بی پینا سے نفو مجھے نہارے نفو مجھے گار کے بدے چھونا کوئی تئی کو سارا جو مجبور تھی پڑے منہ پوکھے کو بارا ملی بنے اللہ ستا کمرہ سارا رہا ہن پر ہی کچھ سادہ ہن ایک رو کمرو انہیں جے پچھا دو کمرو انہیں جے پچھا کرو کمرو یہ ہے کبھی جے پچھا ستا کمرہ سہی جان بی بی زلیخا سا سدے جیس وہے دے حلیہ تالا کھا کھلیا کھا سائیں کے وٹھن دی رہیا بارا تالو لگیں دی رہیا حلی حلی ستے کمرے میں پہتی یا ہمیں تھی ہائے تالک حلیہ ماں تنگی رات رہیا اے مسلمان جو حال چاہے خدا بھکین دو ہے تے پر پاکستان میں تو یہاں معامل ہوا جو جائے بکری جو کھیر پہ ہم باپ بے خیر تو نہیں فضل آتا ہے اے کہیں کیسا سوٹ آیا کہیں سے سلا سوٹ آیا کتے پا جے پیل دیا نگر کے نسو چلی ہے مسلمان آتے کہ کلمہ تھا پر رکھو مولا آتے مرد خبر آتے تو یوں تو مرد خبر آتے نہ اجے جو حیا نہ رزق جو حیا نہ عمر جو حیا نہ بھیم جو حیا نہ کہ شریعت جے معامل جو حیا مسلمان اللہ حدیث آتا برکا شرف پناہ ہونے رکھے واہ مجھا سنا عیسیٰ تنجھو کمار ستان کمرہ میں بندہ
ताला लगी रहन बीबी सां के नाज़ त ताला बंधन के ॾे ॾींदो अॼु वेले थींदी नी ॻाल्हि ते हज़रत बीबी सां हाय तलक हली मां तुंहिंजे लाइ तयारु आहे हज़रत यूसुफ़ साईं निहारियो इन चवण खां पोइ बीबी सां रुॻो बुत पियो कुंडनी जंहिंखे पूजा कंदी आहे मुस्लमान कान थी उन बुत जे मथां पंहिंजो रओ लाहे विधो आहे पुछेसि सुलेखा खे ख़बर इहो रओ छाजे लाइ विधो अथई त इन खां शर्म थो थिए त हज़रत यूसुफ़ खे ॻोढ़ा वही पुछे थी छाजे लाइ थो रही पर मां चयो बीबी साहिब तोखे इन बुत जो शर्म थो पए मूंखे ख़ुदा जो शर्म थो पए ख़ुदा जो नबी ख़ुदा जे नबीअ जो बचरो आहियां ख़ुदा जे नबीअ जो पोटो आहियां पर पोटो आहियां चइनि पीढ़ियुनि में हज़रत यूसुफ जी नबूवत आई आहे हज़रत यूसुफ नबी आहे उनजो बाबो याकूब नबी आहे उनजो बाबो इसहाक नबी आहे उनजो बाबो हज़रत इब्राहिम नबी आहे यूसुफ अलैहि सलाम नबी आहे उनजो पीउ याकूब नबी आहे हज़रत याकूब जो पीउ इसहाक नबी आहे हज़रत इसहाक जो पीउ हज़रत इब्राहिम नबी आहे चइनि पीढ़ियुनि में नबूवत कहिड़ी महिरबानी आहे नबी करीम जी ज़ात लाइ बरकात आशिक़ो यूसुफ जे चइनि पीढ़ियुनि में नबूवत आई आहे मगर मुंहिंजे सुहिणे सिद्दीक़ अकबर जे चइनि पीढ़ियुनि में असहाबियत आई आहे अबू बकर सिद्दीक़ जो बाबो असहाबी आहे अबू बकर सिद्दीक़ पाण सहाबी आहे अबू बकर सिद्दीक़ जो पुटु सहाबी आहे अबू बकर सिद्दीक़ जो पोटो सहाबी आहे ऐं उहो जान जंहिंजे चइनि पीढ़ियुनि में सहाबियत आई आहे अबू बकर सिद्दीक़ जो पोड़ो पीउ आहे अबू कुआफ़ सरीना उस्मान नालो अथसि मखी पाके में जॾहिं साईं आया आहिनि पंहिंजे पीउ खे वठी आयो टेकूं ॾींदो आसिया ते ॿुढड़े खे वठी आयो आहे हाणे मुंहिंजे दिलि भर नबी जो दीदार हली कर हली मुंहिंजे महबूब जी ज़ात आहे बरका जी हाज़िरी हली ॾे त महबूब ने हाणे फरमायो अलाह त रख हू फी बेट ही आती हू आहिनि जेको ज़िना करे कुझु वॾो ज़ालिम आहे ज़ालिम कामयाब न थींदो आहे मां ख़ुदा जी ज़ात खे नाराज़ करे तोखे ताला बंदि लॻा कान ऐं भली तूं बंदि कर भले ख़ुदा खोले तोखे केरु बंदि कंदो साईं बयान सनायो त ॾह नवनि हींअर ॾह ॾाड़ियूं पंद्रहं ते दपियासीं पर जॾहिं सॼण यादि कयासीं त छिरक छिनाई हिकिड़े हा दरवाज़ा बंदि लॻा कान अगरि त यूसुफ आयो बिस्मिल्लाह पढ़ंदो वञे ॾाढो पट में किरंदो वञे दर ताणे खुलंदो वञे नवनि घरनि खां ॿाहिरि निकिरी आयो आहे दीदी सां पुछां थो हली पई थी अचे अचे पहुती आहे हज़रत यूसुफ़ जे कमीस खे पुछां मथे छिके थी पई साईं छॾायो आहे कमीस फाटी पई आहे अञा दर ते बीठा हुआ त दीदी सां जो मुड़ुसु ॿाहिरां पिया पुछो त छा मामिलो आहे औरत चालाक हूंदी आहे कराओ के पंहिंजो केस पाए निकिरी वञे देरी न करे हा मुड़ुसु चाल खाधो उनखे लल्लू पंजू बनाए पीवाईंदी वठंदी ख़ुदा करे जो मुड़ुसु हैरत वारो हुजे हयूर हुजे सोच फिक्र वारो हुजे अलाह जी ज़ाता बरका ॾे प्यारे यूसुफ अलैहि सलाम निहारियो बीबी सां निहारियो त बीबी सां तकिड़ो ॻाल्हायो हालत मां जज़ामन अराद बि अहल कसूर इला ऐं यसजन आओ अज़ाब अलीम ऐं मुंहिंजा वर जेको तुंहिंजे बचनि में नगर में हथ हुजे तुंहिंजी सदा कही आहे बीबी सां ॻाल्हायो तुंहिंजी सदा कही आहे वरी सदा बि पाण पई ॿुधाए या हुनखे क़ैद कयो वञे या हुनखे मार ॾिनी वञे पर मारण जी ॻाल्हि थी कतल कयो न कतल जी ॻाल्हि थी करे छो ॾिठई त यूसुफ जो त मां कान बची सघंदुसि जेल में हूंदो कढाए विझंदीमांसि मार न छॾाए ॾिनीमांसि हीलो करे विझंदसि अदरत यूसुफ वरी मुड़ुसु निहारियो बीबी ज़ुलेखा ॾे साईं निहारियो ऐं निहारे वसो करे बीबी ज़ुलेखा असांजे मथां कुदरती महिरबानी हुई छो त पछाड़ी बि नबीअ जे घर में अचण वारी हुई उनजे करे वज़ीर सां जेको हो बीबी सां जे मथां कॾहिं बि सुवार थी न सघियो हो बीबी सां कुआरी रही पई हुई ओला बि कोन हुयो अलाह जे बानीअ खे दिलि में ख़्यालु आयो त मां पंहिंजे चाके जो बचो खणी अचां उनखे पुटु करे पालिया उनखे खणी आया जेको ॿटनि महीननि जो आहे जंहिं करे ॻाल्हायो कोन्हे को पींघे में सुठो प्याने खे नुंहुं प्याने लोॾी ईंदियूं
ਕਰਨੋ ਪਈ ਯਾਰ ਹਨ ਜੋ ਮਾਮਲ ਹੋਇਓ ਵਾ ਖੁਦਾ ਦੇ ਨਬੀ ਦੇ ਮਤੋਂ ਇਲਜ਼ਾਮ ਦੀ ਗੱਲ ਆਈ ਆ ਅੱਲਾ ਆਪਾ ਜੀ ਨਬੀ ਦੇ ਪਾਕਾਈ ਕੇ ਸਾਬਤ ਕਰਾਂ ਦੇ ਲਾ ਉਹਨੇ ਪਿੰਘੇ ਵਾਲੇ ਬਾਰ ਕੇ ਉਸਾਰਿਓ ਵਾ ਉਹ ਉੱਥੇ ਤੋਂ ਤੇ ਪਿੰਘੇ ਮਾ ਨਹੀਂ ਡੋਰੀ ਆ ਆਤਮ ਕੇ ਮਹੀਨ ਜੋ ਮਾਲ ਇਹ ਤੋਂ ਜ਼ੁਲੇਖਾ ਦਾ ਮਤਖਬਰਦਾਰ ਤੀ ਤਕਰਨ ਕਦਾ ਖੁਦਾ ਦੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਖੁਦਾ ਦੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਖੁਦਾ ਦੇ ਪੈਗੰਬਰ ਪਾਕ ਖਿਆਲ ਕਰਾ ਲਪਾ ਜਲਦਬਾਜ਼ੀ ਕਰੀ ਕਿ ਮਰਾ ਖਾ ਕੇ ਹਮੇ ਤੋਂ ਨਿਹਾਰ ਸੇ ਸਲੋ ਕਰੇ ਰਿਸ ਕਮੀ ਸੇ ਪਛੋਂ ਫਾਟਾ ਲਿਆ ਗਿਆ ये अज्ञान था कला राजा बोत सुलेखा में हजरत यूसुफ आथर धा पर सुलेखा सामू धिके को के कयो ऐं जे पुठियां कमीज़ फाटला त चइबो त यूसुफ साईं भॻो थी वियो हुन पुठियां छिकियो आहे करे कमीज़ फाटी आहे त जो खणी निहारे त कमीज़ बाक़ी पुठियां फाटी वई आहे हज़रत यूसुफ जी पाक इशादे थी वई आहे ॿार गवाही ॾिनी आहे यादि रखो हज़रत यूसुफ जो मामिलो आहे त गवाही ॿार थो ॾे हज़रत बीबी मरियम जो मामिलो आहे त गवाही हज़रत ईसा थो ॾे जरीज आबिद जो मामिलो आहे गवाही ॿार थो ॾे पर जॾहिं मुंहिंजे दिलबर मोहम्मद मुस्तफ़ा जो मामिलो ईंदो आहे त गवाही ख़ुदा पाण ॾेई मुंहिंजे महबूब जी पाक दामनी बयानु कंदो محبوب جو مقام لے لو محبوب جو مقام بلندا محبوب جو مقام عجیب درود پر مجھے سنا رسول اللہ بلا مولا یوسف کے راہ دے چھو کتنا خدا کا یا اللہ یوسف کو صحیح کھا کرو اللہ نے تو بالا قد ہمت بھی दीदी सां दरादो कयो हो रहमद यानो ला अल्लाह बुरहान रब्बी यूसुफ इरादो कोन कयो छो न कई त खुदा जा दलील वेठे ॾिठई खुदा जे कुदरत जा नज़ारा वेठे ॾिठई वरी ॻाल्हि थिए आहे हज़रत यूसुफ खे ॿाहिरि सटाए थी पई पोइ चए पई यूसुफ ताईं मञे घर जे जहाज छिते वेठो निहारे दीदी सां ॾे निहारण लाइ तयारु कोन्हे को हीअ थी ॻाल्हि आहे त पाण हीअं थो निहारे ऐं चए थो निहारे त भले हा होॾे त निगाह का हथ जे मथे खणी जहाज जी जेका छिट आहे उन कुंड खां हज़रत याकूब नबी ॾिठो हज़रत याकूब नबी ॾिठो मगर पीउ कामिल आहे पुट बि कामिल आहे रुख जे टाइम जुदाई कान्हे का ख़बरदार जा कॾहिं बि नबूवत दामर ते दाग न लॻाए जे रब जो बुरहान ॾिसी हा त पोइ इरादो करे हा पर बुरहान बि छा हा दलील बि छा हा अलाह जी ज़ात पंहिंजे नबी खे बचायो आहे महफ़ूज़ रखियो आहे हज़रत यूसुफ जे चकर न हलियो आहे मकर न हलियो आहे पाण न हली आहे पर राति जो मुड़ुस खे चोरे थी वई त सॼे शहर में गिला हली वई आहे ओठ जे ॻाल्हि में औरतुनि ॻाल्हि ॿुधी आहे वरी पाण छा त चरी थी पई आहे मुंहिंजो मुक़दर आहे मुंहिंजे मथां असांखे परवाह ई न थिए हा इन्हनि खे बि यूसुफ जो जल मोटे सभिनी दावत मिली शाम जो टाइम आहे दीदी असां सभिनी खे कूलर खे ॾिना विहाण रखिया ॾिना सूफ़ थी विया आहिनि तुफ़ा थी विया आहिनि सुयूं थी वियूं आहिनि जेसी तव्हां मूं ते टोकूं मज़ाकूं कयूं आहिनि पर अॼु तव्हां खां फ़ैसिलो कराईंदसि हज़रत यूसुफ घर वारे कमरे में विहारे छॾियो अथईं हज़रत यूसुफ जो ॿाहिरि निकितो आहे अलाह जो क़ुरान साहिबी रे लमार आहे न हू अकबर न हू कतर न إلا ملك كريم نهار سان بے ہوشی تھی ویا صوفن جے بجا ہتھ بڑے وہی رہن ول گل جو زرے کا ما ہزا بشرا ہی تے انسانی کو نہیں کو ہزا الا ملك كريم ہی تے رب جو ملائک ہے تے جو کو ڈوہ کو نے ہتھ بڑھی اکبر ہی کا بڑھی گا اگر کہو تے ہکرے شخص خواب میں نندر نہیں असीं सता पिया त गॾु हदा वादा करे ॾींदो नी मगर जंहिंजे दिलि में मुंहिंजे दिलबर जो ढेरो आहे हुनजे कलबनि में मोहम्मद करीम जे कुर्बन जो ढेरो आहे भलाईअ जो ढेरो आहे सुन था त सॼण खे ॾिसंदा अलाह जे चारे खे दीदार अरे थो करे यार तूं अलाह मुंहिंजो आज़ा कहिड़ो साईं ॿुधो आहे तव्हां चयो आहे त जेके मुंहिंजा सचा उमती आहिनि
جیکے مجھے دین دے درد وارا جیکے مجھے تابے داری کرن وارا جیکے مجھا سچا عاشقن جن جن کے موسا محبت ہی پیارا جیکے مجھے حکم کے لبے کچونا ہن انہاں دے دل ساہ نکرن دوا اسرائیل ساہ کرن ایندوا تے انہاں کے ساہ نکرن دی خبر رکھوانا پاندی ہے جے مکھن مروار نکری ونی او پتہ ہی کون تکلیف کرائیں دی سن کہ ولا سائیں یا کہاں گھر کیا بلا نہیں جو کو قران میں دلیل آہے یا ہیں تو قران دلیل آہے ابرا کتھے آ ہمیں سورت یوسف میں دلیل آ یوسف میں دلیل کیا اولے گولے بیٹھوا وری بھی رات اندر میں مکھے کون تو لبے بھی رات اندر مکھے کون تو لبے سائیں سمجھ ہی آیا تو نہیں پر اگر بزرگ نہ پوچھی سائیں مکھے خواب میں ہی آیا پر سیا بزرگ جو صحیح گالا انی آیا تے سوچ جرا بی بی زلیخا دے ساہر نیا گیا حضرت یوسف نے تو یوسف دے حسن تے نگاہ پیا ہتھ بدلیا خبر کانا پئی جرا سچو امتی دنیا پہلا دیندو آ تو ان جی اگیا نبی سائیں جو دیدار تے بھی ہندو آ او جرا یوسف دے سن مارن کے ہتھ دے بڑھا دی خبر کانا پئی محبوب دے دیدار نے ساہ نکرن دی خبر کانا مدی دسی نکاح ہو بڑی محبت کہانی جو اللہ کے نماز کے پڑے رہی یہ محبت کہانی کا جو داڑھی دسی تے مذاق کرن لگی یہ محبت کہانی کا جو رب دے قران تے مٹی وری وری تے کھولے غور نہ کری یہ محبت کہانی کا جو مجھے دل بھر نبی تے درود نہ پڑھی یہ محبت کہانی کا جو رات نے پڑھائی عورتوں تک نہیں لوتی یہ محبت کہانی کا جو رات نے فلموں سن لوتی یہ محبت کہانی کا جو آدھی رات بچھڑی کچہریوں کرے صبح جو مجھ جو تھی نہ قران میں مانگ نہ رہو یہ سب نبھاگ دی نشان ہے مجھے محبوبہ تا محبت رکھے خدا جو قسمت سکرات سنی تھی تو سکرات سنی تھی یہ گلتے فرمایا کہ محبوب کریم دی ذات جلو اگائیں دو جمال ہی دو اس نہ اگائیں دو ساہ نکلا دو تے محبوب نے جلو کر کے خبر کا ساہ کے نکلی اگے تے دی زرے کھانے تو ہے نہیں کانا ہن واریو تو کون کنا واریو کتھوں کنا واریو مزا کنا واریو اے جو تے بے اختیار بنی نہیں وقت سانا اے دیا ہن وقلنا ہاش للہ ما ہذا بشرا ان ہذا الا ملک کریم جو اچھا لگو تو زلے کھا سار یہ انسان کو دے کوئی تن ناہ جو ملائکہ ابا ملائکہ ہو ملائکہ تن نہ ہو پر محبت وارن چھاتے ہو محبت وارا نہیں ہے کوئی تو بتا دے رہا وہ جرے یوسف اتھا دے رہا کونے کو تو محمد کریم اتھا دے رہا کیا پھر شانی میرا لوا ایک آخر بیان فرمائے میں تو جمال حسن یوسف پر فقط عاشق زلیخا تھی اور تمہارے روح روشن پر صدا ساری خدائی ہے اے دوستو نبیہ حضرت یوسف علیہ السلام نے کہیں جہانا پر اللہ جے نبی پان کے بچائے مہربانی خدا دی دی مگر خدا دے نبی تا جو کمال کرے دکھا رہے رہایا نہ ارا گلا متا تو دی تھا گیا رستے میں نیند ملی وئی دل لگی رہی پھاتی جو جانا کہیں نہیں کہا گیا صبح شام میں لگا کے پھاتی جو خدا جو قسم خدا تعالی پناہ میں رکھے اتے پھاسا دی جار نہ کر متا جہنم میں پھاتی ملی وئی آو خدا بے نیاز خدا بے پرواہ خدا دے کر کے تو سچے متارے کر کہ پانا کے گھنڈے سڑائی نہا کا دے گا بادشاہ کا دے گا شہنشاہ کا دے گا روح زمین تے رضی بادی کرنا کا دے گا شرابی کبابی کا دے گا اللہ تعالیٰ چلے پنا نام رکھے انہیں جے کبر کے کرے پچھے رے کون نہ کیو پر جن اللہ جی ذات مار کا گرابی کرے جن محبوب کے رابی بنایا اجے تے انہیں جو قرآن میں بیان حدیث میں بیان تاریخ میں بیان کتاب میں بیان کو بھی مارو انہیں جو نالو وچھندو تو انہیں جیرا پیارا رسن کرنا رضی اللہ تعالیٰ یا علیہ السلام یا رحمت اللہ علیہ یہ کہ جو ہیں جہاں نے کمایا مئی تھا ونن جہان کے چھڑے تھا ونن ان جہان میں لبے تھا ونن کرے بہن نے مت خدا دی رحمت دی وسکار لگی پئی خدا سے راضی بنا خدا دی عبادت کر خدا تعالی دے توجہ رکھ میٹھے مالک کے راضی بنائی نے خدا جو قسم ات کو تو کے ہنگو کرے تو کبھی دنیا جا انتہا ایندا ہندا انتہا نبی یوسف دے آیا پر پاس کرے کھاری اللہ تعالی اعلی مقام عطا فرمایا بی بی سار بنی مستقی سمجھایا حضرت زلیخا شہر میں گلا ہلی بھیا مانو چلا یوسف دے دے یا تے اعتبار کے بھولے نا ہنے گلا نہ ہا جیلا یوسف دے جیل نے وچ مر تو چار اور تے گیا مجبور ہاں خدا ڈھکے ہمرا ہے کرے تے ہوٹل دی مانی کھادی یہ آتی بے خبر گھر دے سکھا تھئی کی رب دی مہربانی تھا بھدو ہم اب کی سب سکھا ہاں خدا تعالی دی ذات پر کا کر رحم کرے مجا پیارا تھا اللہ دے پیارے نبی یوسف دے امتحان آیا امتحان آیا نا اے خدا دی دوستی اہی امتحان لتا حضرت شاہ صاحب ہن محبت دے میدان میں
سر جو سانگو نہ کر لاہے سر لطیف چوے اجا دل بر بھر آئے عشق ناگو اپر تھی خبر کھا دھن کے پرے بی بی صاحب آجے مرس سوچے واقعی صحیح گالا حضرت یوسف علیہ السلام کے جیل میں رکھ رہے ہیں او جڑے ہارا گزران بی بی صاحب حضرت یوسف علیہ السلام کے شہر دیا دی جان او کہہ رہا و دخل ما السجن فتیان بن نوجوان دا بھی جیل میں آیا او ایک بادشاہ کے پانی کاری دو جو بادشاہ کے شراب داری دو بھائی جے کیا سے کہ کیس میں کی جان اسے بھی جیل میں پہنچان پر مختصر گال کے کرنو پار میں صلاح کر لگا کہ یوسف سے کہا پتو کو کم کے ہوا ہے کہ ما خواب بن جاتا دی بدھائیں نو خواب بن جاتا دی ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁਝ ਖਾਬ ਬਣਾ ਤਾ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਾ ਸਾਏ ਬਿਠਾਇਆ ਸੱਚਾ ਨਹੀਂ ਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੱਕਾ ਸੀ ਦਵਾ ਕਹੀ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਕਾਰੋਬਾਰ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਨਿਕਲੀ ਬਾਹਰ ਆ ਬਾਸ਼ਾ ਰਾਜ ਖਾ ਮੇ ਲਿਖੋ ਆਏ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੱਤ ਢਗਾ ਨੇ ਤਾਰ ਸੱਗਾ ਸੁਭਾ ਮਤਾਰਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੁੱਛੋਂ ਸੱਤ ਡੁਬਰਾ ਢਗਾ ਨੇ ਤਾ ਕਮਜ਼ੋਰ ਨੇ ਤਾ ਪਰ ਇਹ ਕਮਜ਼ੋਰ ਅੱਜੇ ਕਿਆ ਸੋਨੇ ਸੁਨਨ ਕੇ ਖਾਈ ਆ ਬਾਸ਼ਾ ਦੇ ਹੱਥ ਪੜ ਗਈ ਆ ਕਈ ਮਨ ਘਰਾਈ ਨਿਉ ਖਬਰ ਨਾ ਖਾਬ ਜੋ ਤਾ ਦੀ ਚਾਏ ਜਲਾ ਗਾ ਮੇਰੇ ਸ਼ੈਤਾਨੀ ਖਾਬਾ ਉਗਾਲੇ ਨੇ ਕੁਝ ਕੋਨੇ ਕੋ ਸਾਈ ਫਰਮਾ ਚਾ ਬਨਾ ਤੋ ਨੰਨ ਜਾ ਤੇ ਕੋ ਗੁਮਾਨ ਹੋ ਜੇ ਉਹਨੇ ਨੋਕਰ ਚ ਹੀ ਮੁਖੇ ਮੋਕਾ ਦੀ ਤੇ ਮਾ ਜੇਲ ਮਾ ਕੇ ਜੋਨਾ ਮਾ ਕੇ ਵਠੀ ਜਾ ਇਹ ਕੋ ਤੋ ਕੇ ਖਾਬ ਜੋ ਤਾ ਦੀ ਕਰੇ ਬੁਧਾਈ ਲੋ ਹੀ ਭਲੀ ਬਨ ਆਇਆ ਹਜ਼ਰਤ ਹੀ ਸੋਚ ਵੇਲਾ ਸਾਈ ਫਰਮਾ ਤੋ ਮਾ ਹਲਾ ਨਾ ਤਿਆਰ ਹਾ ਪਰ ਅਵਲ ਇਹੋ ਫੈਸਲੋ ਕਰ ਤੋ ਮੁਖੇ ਜਹ ਜਾ ਦੇ ਕਰੇ ਜੇਲ ਨੇ ਭਜੋ ਆ ਮਾ ਉਹਨਾ ਗਾ ਜੋ ਦੋ ਹੀ ਆਇਆ ਯਾਨ ਮੁਜੀ ਸਫਾਈ ਦੀ ਬਨੀ ਇਹਦੀ ਸੁਲੇਖਾਂ ਖਬਰ ਪੈ ਜੀ ਤੇ ਯੂਸਫ ਨੇ ਕਹੀ ਰਹੋ ਔਰਤ ਘੁਰਾਈ ਮੈਂ ਜਨ ਹੱਥ ਕਰ ਦੀਆ ਹਾ ਬੀਬੀ ਸਾਹ ਨੇ ਹਾਰੋ ਤੇ ਯੂਸਫ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਪਾਂਗੇ ਮਥਾ ਗਾੜਾ ਦੀਆ ਪਰ ਮੁਝੇ ਇਹ ਬੜੀ ਬਜ਼ਾਹਰ ਨਾ ਕੀ ਤੋ ਜ਼ੁਲੇਖਾ ਨੋ ਹਾਰੀਆ ਇਹ ਸਾਹ ਰੋਈ ਕੈਸੀ ਪਈ ਤੇ ਮੁਜਾ ਮਰਸ ਦੇ ਕਿ ਜੜੋ ਕੋਨੇ ਸਜ਼ਾ ਦੀ ਤਾਂ ਭਲੀ ਨੇ ਮਾਂਡੋ ਹਜੀ ਦੋ ਹਾਰਨਾ ਹਾਇਆ ਤੇ ਯੂਸਫ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਹਾਰਨੇ ਬਾਸ਼ਾ ਰਹੋ ਬਾਸ਼ਾ ਜੋ ਵਜ਼ੀਰ ਬਣਿਓ ਬਾਸ਼ਾ ਕੇ ਸਮਝਾਈ ਤੇ ਸੱਤ ਸਾਲ ਤੋਂ ਵਟ ਸੁਪਾਰੀ ਨੋ ਉਰੀ ਸੱਤ ਸਾਲ ਲੁਕਾਈ ਨੋ ਉਹਨੇ ਸੱਤ ਸਾਲ ਸੁਪਾਰਵਾਰ ਨੇ ਤੋ ਅਨਾਜ ਘਰ ਕਾ ਰਖ ਪਰ ਹੂੰ ਅੰਨ ਖਰਾਬ ਥੀ ਨੋ ਕਰ ਕੇ ਲਹ ਰਹੀ ਔਰ ਸੰਗਰ ਨੀ ਕਰ ਕੇ ਜੀ ਹੋ ਜੇ ਤੀਆਂ ਪਈ ਹੋ ਜੇ ਕਾਬਾ ਕਨੇ ਪੈ ਸੁਣ ਕੇ ਅਜੀ ਤੋ ਲਗਲੋ ਉਹਦੇ ਹੀ ਲਗਲੀ ਸੰਗਰ ਨੀ ਬੰਦ ਲਗੀ ਪਈ ਹੋ ਜੇ ਉਹ ਸੱਤ ਸਾਲ ਦੇ ਕੇ ਪੂਰਾ ਦੁਕ ਰਵਾਰਾਂ ਦਾ ਇਹ ਲਖਨ ਅੰਨ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਨਾ ਪਰ ਅੰਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪਈ ਤਾਂ ਅੱਲਾਹ ਮਾਲਿਕ ਮਾ ਨਬੀ ਦੁਆ ਘਰਾਂ ਹਾਲਾਂਦੇ ਬਾਸ਼ਾ ਰਗੇ ਤਾਂ ਜੋ ਬੜੇ ਵਜ਼ੀਰ ਬਣਾਇਆ بادشاہ جن مئی ہوا تو سخت حضرت یوسف علیہ السلام سے ملے ہوا اے بی بی دلے خان سان جو متوزی جو مئی ہوا بیچاری بڑی عمر دی تھی رہی او ساتھ کونا کے تو دے اے کہ جنگل میں کہہ رہی ہے اے جھوپڑی کہی پئی ہے تے جو کرب تو نہیں رکھو سی انہی کے پوجی دی بھی ہے حضرت یوسف علیہ السلام اللہ تعالی کو اے وقت عجیب گھوڑا عطا فرمایا جے گھوڑے دی ہنکار بن میں لگے پندھ تے بھرنے دی جن یوسف تو گھوڑے تے چاہندو ہو تے گھوڑا ہنکار کندو ہو اے ہن نہ کندو ہو ਯਾਨ ਬਾਹਰ ਯੂਸਫ ਦੇ ਨੇ ਕੇ ਸਫਰ ਤੇ ਨਿਕਲਣ ਦੋ ਕਿ ਐਰੀ ਹਰਕਾਰ ਕਰੇ ਜੇ ਕਾ ਬਿੰਨੇ ਲੜਨੇ ਬਧਾਣੇ ਸੀ ਇਹ ਜੋ ਨੇ ਹਾਸਾ ਸੋਤੀ ਨੀ ਹੀ ਤੇ ਇਹ ਯੂਸਫ ਤੇ ਲੰਘਾ ਰਾ ਪਰ ਰੱਤੇ ਦੇ ਝੁਬੀ ਖਾਏ ਵੇ ਹੀ ਰਹੀ ਆ ਮਨ ਯੂਸਫ ਦੇ ਦੀਦਾਰ ਸੀ ਨੀ ਇੱਕ ਬਦ ਬਸ ਆਈ ਲੰਘੇ ਹੋ ਇਸੇ ਤੱਕ ਕੁੜਾਈ ਔਰਤ ਵੇਖੀ ਆ ਤਵੱਜਾ ਕੋਣ ਦੋਸੋ ਕਰੇ ਖਾਰ ਕੋਣ ਦੋਸੋ ਕਰੇ ਕੁਝ ਦੀਆਂ ਖਾ ਬਾਦ ਨੇ ਹਾਂ ਅਜਾ ਤੇ ਵੀ ਹੀ ਰਹੀ ਆ ਕੁਛੇ ਤੋਂ ਬੁਢੀ ਕੇਰਾ ਇਹ ਸਜ਼ਾ ਆਸੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਨੇ ਲਿਖੋ ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਯੂਸਫ ਦੇ ਹੱਥ ਨੇ ਚਾਬਕ ਹੋ لکڑو کاٹھی جو بی بی زلیخا نے لکوا کے ورتو تے حضرت یوسف پاں جو ہتھ مٹھے کھئی کیو تے لگو تے چھا ہے تم جو لکڑو سجو باہ تھی ہوا یہ کبرا اس کدی با مرجے وجود نہ تو کنا کے لکھا اجا تے بی بی زلیخا بچس کے رہی دی ماں تے یوسف مکھے سنائی تھی تو کے نہ بدھا اے مکھے سنار کچھ گل نہ کو فرمائی تے ماں زلیخا اے دی تو کے جاری ماں مل سی ہو جو اکھیں بسی ہوئی ہو جن نگاہ پوری کانا جے بڑی عمر والی بندی ہوئی ہے شکل سری کھڑی ہوئی ہے کئی تو یوسف سلام شاہ کا پئی جو یوسف جما 3 سال کو در تے کھڑی آیا اللہ دے نال قبول فرما اے سال کئی پر سال ہی ہوا تے دعا کر تما اندھی سجی جا جو سال ہی ہوا تے ما قرائی جوان تھا تے سال ہی ہوا تے مسا شادی کے تو دی پرانی دل دی تمنا پوری تھی حضرت یوسف علیہ السلام اللہ دے نال تے انا 3 سال قبول فرمایا بی بی زلیخا سائیں کے ملی ویا اے دے بادشاہی دی ملی ویا بچہ بچیاں اورے حضرت یعقوب علیہ السلام اے کو بچے بچے دے جدائیں راندو ہو کے وَبِيَدَّتْ عَيْنَاهُ مِنَ الْحُزْنِ فَهُوَ كَظِيمٌ اللہ جو قرآن تو فرمائے رو دی حضرت یعقوب جو اکھوں باغ سجوں اکھوں مندی ویں
اے جانی پتر جو جدا تھا اکھن ماں پانی جو ہے مان بھری اچن ساجے لا تو رے میں تو انما اشکو بصی و حزنی الی اللہ ادا ما تھا کے کون تو بدھا تے گھر جو کون تو کیا پر ماں پج دل جے درد جی دا پج رب العالمین کے نیا تو جو اللہ ایات یعنی بہم جمیا رب قادر جے راضی تھی تو دا ویلا جانی مکھے وری ملی نہ حضرت یعقوب نامید نہ ہے حضرت یعقوب مایوس نہ ہے حضرت یعقوب اللہ رحمت میں امید ہے اے دے سائیں بادشاہ بنجی ہوا اوڑے جے کہ دہ بھار سگورا ہویا مکن ہاں دے پاسے کہت پیو